أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Respected viewers and listeners, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. من حمزه ونفخه ونفثه. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. قدر الله وما شاء فعل. فبأي آلاء ربكما تكذبان. آمین یا رب العالمین. آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہے ایک کشمیر, دوسرا اسرائیل گریٹر اسرائیل, اور تیسرا یہ جو گریٹر انڈیا, اور اس کے ساتھ جو تمام اسپیکٹس ہیں وہ میں ڈسکس کروں گا. آپ کو یہ شاید ٹرمینالوجی کا علم نہ ہو, گریٹر کشمیر. ہم لوگوں نے اکثر یہ باتیں سنی ہے, ہم لوگوں نے یا تو سنا جی گریٹر اسرائیل, یا پھر ہم نے سنا جی گریٹر انڈیا, جو آج کل آپ کو پتہ سننے میں آ رہا ہے. اور آپ نے دیکھا یہ کہ جو اسلام آباد کی جو ایک سڑکیں تھیں اس کے اوپر پول پہ انہوں نے یہ سارے جو تھونس کے منافق جو بیٹھے ہوئے ہیں, جو ٹریٹرز بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان کے اندر, انہوں نے وہ لگائیں تصویرات, اس پہ دکھایا کہ جی جو گریٹر انڈیا ہمارا مہا بھارت جو ہے وہ اس کا جو خواب ہے اشوکا کے دور کا وہ پورا ہونے جا رہا ہے وغیرہ وغیرہ. یہ اسپیکولیشن آتی رہتی ہے. سب سے پہلے ایک بات یاد رکھیں گے, کوئی لینڈ کسی کا باپ کا نہیں ہے, کوئی خطہ کسی کا باپ کا نہیں ہے. سب بنی آدم ہے, آدم کی اولاد ہے, اور سب کا حق ہے. جتنا دوسرا حق کو کلیم کرتا ہے اس طرح اتنا ہی حق آپ کا بھی کلیم کرتا ہے. لیکن کوشچن یہ آ جاتا ہے, ڈائلیما یہ ہے کہ کس کا حق کس کے اوپر ہے, کس چیز کے اوپر ہے. کیا یہ فلسفہ ہے کہ رائٹ از یو نو مائٹ از رائٹ, کہ جو مضبوط ہے جو سخت ہے وہ لے جائے, یا پھر آپ کہہ لیں کہ فلسفہ ہے کہ سوشل جسٹس کون پرووائڈ کر رہا ہے. اگر آپ کا کوئی بھی عمل جو ہے وہ سوشل جسٹس کی بنیاد پہ کھڑا ہے تو آپ وہ حق کر سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ. ہر شخص کی اپنی آئیڈیولوجی, اپنے ایک ایجنڈا ہوتا ہے جس کی بنیاد پر وہ اپنی ریاست قائم کرتا ہے. اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ حق کدھر ہے اور وزن کس کے اوپر ہے. دنیا کے اندر یاد رکھیے گا کوئی مذہب ایسا نہیں ہے جو سوشو پولیٹیکو اکنامک سسٹم کو جسٹ اعتبار سے نافذ کر کے دکھا چکا ہو ایکسیپٹ اسلام. ہاں باتیں ہم نے بڑی سنی ہیں, سوشل لاس کے اوپر ہم نے بڑی باتیں سنی ہیں, پولیٹیکل لاس کے اوپر ہم نے بڑی باتیں سنی ہیں, ہم نے اکنامیکل لاس سے بڑی باتیں سنی ہیں, لیکن جہاں تک بات ہوتی امپلیمنٹیشن, اس کو پریکٹیکل جو ہے نا اپلائی کرنا, صرف فلسفے کے اندر نہ رہ جانا, یہ ساری چیزیں جس نے فزیکل امپلیمنٹیشن کی ہے وہ صرف ایک ہی ہے, دین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. اسلام نے جو کیا وہ تاریخ میں کوئی مذہب کیا کوئی کر ہی نہیں سکا, نہ آج تک کر سکا نہ کر سکے گا, کیونکہ کریٹر نوز وٹ ہی ہیز کریٹڈ. بنانے والا جو ہے یعنی ہی ہیز گیون دس مینول قرآن, جس کے اندر آپ کے سوشل لاز پولیٹیکل لاز اینڈ اکنامیکل لاز آل لمپڈ اپ, اور آپ کو آگے چیز بتائی جاتی ہے. ہمارے پاس احادیث کے ذخائر ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام باتوں کے جو مسائل ہیں نا ان کے حل اسے بتا دیا, عورتوں سے لے کے مردوں تک, بچے تک, بوڑھے تک, جانور, نان لیونگ تھنگس, لیونگ تھنگس, سب کی جو طریقہ ہے اس دنیا کی, مادہ کی دنیا میں رہنے کا سلیقہ ہے, یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتا چکے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاور کس میں ہے, سچائی کس میں. آج افسوس ہے مسلمان کھوکھلا چکے ہیں. مسلمان نے تاریخ میں کبھی بھی کسی کے ساتھ زیادتی کرنے کے اعتبار سے, کسی قوم کو حقیر بنانے کے اعتبار سے کیپچر نہیں کیا یا فائٹ نہیں کی. وہاں پہ سوشل جسٹس قائم کرنے کے لیے فائٹ کی ہے. لوگ پریشان تھے, عورتوں کے حقوق نہیں تھے,
اور ان حقوق کی وجہ سے جب مسلمان جب آتے تھے, جب شروع میں جب آرمیز ایکسپینشن ہوئی مسلمانوں کی, تو اس وجہ سے وہ درجہ بدرجہ لوگوں کو خبریں ملتی ہیں کہ اسلام آیا ہے عربیہ میں, وہ عورتوں کے حقوق دیتا ہے. گریس میں عورتوں کے حقوق نہیں تھے. ہندوازم کو تو چھوڑ ہی دینا آپ, وہ تو بالکل بات ہی کرنا جو ہے نا بیکار ہے. اور اس میں ابھی آتا ہوں ڈیٹیل انٹروسپیکشن میں, تو وہ تو ہم دیکھ رہے ہیں لائیو, اب ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے. لائیو آپ دیکھ رہے ہیں وہ کس طرح کیا کر رہے ہیں, عورتوں کے وہاں پہ کتنی سیکیورٹی رہ گئی ہے, اور جو ہے جو لوور کمیونٹیز ہیں, جو مائنورٹی گروپس ہیں, ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ایون کہ انہوں نے میڈیا اسپوکس مین, میڈیا جرنلسٹ جو ہیں ان کو بھی وہاں پہ آنے نہیں دیا, نہ یلو جرنلزم کرنے دی, نہ وائٹ جرنلزم کرنے دی. تو آپ دیکھتے رہیے کیا ہو رہا ہے, سب دیکھ رہے ہیں, سب دیکھ رہے ہیں. تبھی میں نے وہ شروع جو آیت پڑھی ہے نا, چیپٹر 3 ورس 54 آل عمران, وہ مکھر ہو وہ مکھر اللہ واللہ خیر الماکرین, تم نے اللہ کے خلاف ایک پلاٹ اگینسٹ کیا, پلاٹ اللہ کے خلاف تم نے ایک بنایا, تو اللہ بھی تمہارے خلاف ایک پلاٹ کریں گے, ایک اسکیم تیار کریں گے. اور اللہ کی جو پلاٹنگ ہے وہ بیسٹ ہے, اور وہ تم دیکھو گے انشاءاللہ. دیکھیں یہ کفار جتنے ہیں نا کافر, یہ ایک بات اپنی گھٹی میں ڈال لیں کہ آج اگر مسلمان کمزور ہے, اسلام نہیں ہو سکتا, اسلام کو کبھی کوئی فرق نہیں پڑنے والا, مسلمان کی میں بات کروں, اگر وہ کمزور ہو گیا اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو کفار ہیں یہ اب یہ ہے نا اپنی ٹرمپس بجائیں, یا یہ اپنے جو ہے نا ٹرمپٹس جو ہے نا بلوئنگ یور اون ٹرمپٹس کرتے رہیں, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, یہ عارضی ہے. ہمارے نبی پاک سے فرما دیا ہوا ہے کہ یہ زوال ہے, بدا الاسلام و غریباً و سیعود و کما بدا غریباً فتوب للغرباء. ہمارے رسول اللہ نے بتا دیا, لِيَأْتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِ مَا أَطَاعَ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَزْوًا نَعْلِ بِالنَّعْلِ. تو ہمارے رسول نے بتا دیا کہ تم پہ وہی ہوگا جو بنی اسرائیل پہ ہوا, پھر تم لوگوں پہ عذاب اتنے سخت طریقے سے آئیں گے. لیکن خوشخبری یہ ہے کہ پھر مشارقہ و مغاربہ سارے دیکھ لیں, مشرق مغرب اور اسلام ہر ہٹ میں, لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ فَكَفَىٰ بِاللَّهِ شَهِيدًا. اور اللہ اس چیز کو وٹنس انف ہے کہ یہ عیسیٰ اسلام کے جو سپرمیسی ہے یہ پورے دنیا میں آ کے رہے گی, اور وہ کیا ہوگی, خلافت علی منہاج النبوہ. یہ تو ہمارے رسول اللہ نے بتا دیا. تو یہ جو عارضی ہے, یہ آپ کی ساری عارضی باتیں ہیں, اور اچھی طرح سے پتہ ہے جو حرمجدان کی جو جنگ ہے, آرمگیڈن جس کو کہتے ہیں, اس کے اندر بنی اسرائیل یہودیوں کا کیا حال ہونا ہے, اور یہ بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں, ان کے اپنے اسپوکس مین جانتے ہیں, ان کے اپنے جو پڑھے لکھے ربائز ہیں وہ جانتے ہیں. یہ ٹیکنیکل عوام کیا ہے, اس کو کیا پتا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے. اسپرچویلٹی یہ تو لیڈ بائی نوزز ہیں, جہاں سے کسی نے پکڑ کے اس کو وہاں موڑ دیا وہ ادھر چلے گئے, لاؤ لگی لوگ وہاں سے پکڑ گئے ادھر سے لاؤ لگی لوگ. جو پڑھنے والے ہیں, جو جائنٹس آف لٹریچر ہیں, ان سے پوچھیں, وہ آپ کو سب بتائیں گے کہ ہمارا زوال ہے وہ آرمگیڈن, اور اسلام کا عروج ہے, پروفٹ آف عربیہ حق پہ ہیں, یہ سب وہ باتیں جانتے ہیں. دیٹ از وائی دے آر پلاننگ اگینسٹ اس. آپ کسی اینیمی کے اگینسٹ تب پلان کرتے ہیں جب آپ کو پتا ہو کہ یہ آپ کے لیے چیلنج ہے, تو اس کا مطلب ان کو پتا ہے کہ اسلام از دا چیلنج فار دیم, اینڈ دیٹ از ریئلٹی. اور ریئلٹی کے لیے شیطان شروع سے لڑ رہا ہے, اس کو پتا اللہ حق ہے, شیطان تو شرک کرتا ہی نہیں ہے, لیکن اس کی ریئلٹی یہی سب سے بڑی ہے کہ اس کو پتا اس کا اینڈ کیا ہونا. تو اس کے لیے وہ بھرپور کوشش کرے گا کہ میں اپنی اکڑ, اپنا پرائیڈ اور کبر کے اندر جتنے بندے گھیر لوں تو گھیر لوں, کسی کو مشرک بنا لوں, کسی کو کہوں عیسیٰ جو ہے وہ اس کی عبادت کرو, کسی دوسرے کو بدھے کی بدھا کی عبادت کرو, ہندوؤں کو کہا کہ تم جو ہے مورتیوں کی عبادت کرو. یہ ساری باتیں جن کی کوئی وجود نہیں, کوئی پروف نہیں, کوئی ایویڈنس نہیں, فالز ہوپس, اور ان کے اوپر آپ نے دنیا کام کی, تو ظاہر ہے شیطان نے یہ کرنا ہی کرنا. اس کی ایک اینٹائی فورس ہے, اس اینٹائی فورس کے پیچھے ظاہر ہے اس نے لڑنا ہے, اس نے جھگڑنا ہے, اس نے اپنی سارے معاملات کھڑے کر کے رہنے ہیں. تو یہ اصل باتیں ہیں. تو یہ انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ جو تھری میجر پارٹس میں نے ڈسکس کرنے, ایک دا گریٹر اسرائیل, دوسرا دا گریٹر کشمیر, اینڈ تیسرا گریٹر انڈیا مہا بھارت, اور اس کے کیا اسپیکٹس ہیں پولیٹیکلی اور اکنامیکل کیا مفائدے, انشاءاللہ میں ڈسکس کرتا ہوں, اور ہمارے اسلامک پرسپیکٹو سے کیا روشنی ہے اس پہ بھی میں آتا ہوں. اچھا, تو سب سے پہلے ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ گریٹر انڈیا کیا ہے, کیونکہ ظاہر ہے تاریخ کے اعتبار سے آپ سب سے پہلے انڈیا کی طرف ہی جائے گا, کہ وہ پرانی سویلائزیشن ہے. ان کے ہاں ایک اشوک کا دور تھا, اشوکا دی گریٹ, اس کے اندر ظاہر ان کا ہندو فلسفہ ہے, اس کی سپریمیسی تھی, اس کا ایک قانون تھا, اس کا ایک نظام تھا, اس کی وہاں بڑی بیٹلز تھی جو اس نے مختلف لڑی وغیرہ وغیرہ. تو جب یہ وقت کے ساتھ ساتھ انڈیا جب ہے ظاہر فیمس ہوتا گیا, بعد میں سویلائزیشنز بدلتی رہیں, جب اسلام آ گیا محمد ابن قاسم رحیم اللہ کے دور میں وہاں پہ چلا گیا, اس کے کوسز کیا تھے,
اسلام کا انڈیا میں آنے کا کاز کیا تھا؟ یہ وہی کاز تھا جو آج آپ دیکھ رہے ہیں لائیو اپنی آنکھوں کے سامنے. تم دالت ہو, نیچے بن کے رہو. اور پچھلے دور کی عورتیں جی تھیں یہاں پر, جب ہسبینڈ مر گیا تو اس کو بھی جلا دیتے تھے. یہ سارے ایسپیکٹس جو تھے یہ موجود تھے, یہ اس وقت سے موجود تھے. لیکن ظاہر ہے میڈیا کا تو دور تھا نہیں, یا کوئی ایسا دور تھا نہیں کہ جب مطلب اتنی ویراسٹی سے یہ چیزیں پکڑی جائیں یا دیکھی جائیں یا اس کو ریکارڈ کیا جائے. کیونکہ ریکارڈ تب ہوتا ہے ایک چیز جب وہ آپ کے ہاں کرائم کہلائی جائے, جب آپ کے ہاں وہ کرائم ہی نہیں ہے, آپ کے ہاں وہ ایک نارمل گاڈ ریویلڈ سو کالڈ انورٹیڈ کوماس کمانڈمنٹس ہیں. تو بس اللہ ہی پھر, یہ نا کہتے ہیں نا کہ پھر اللہ ہی حافظ ہے ایسے لوگوں کا. تو وہ چیزیں اب آپ دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں کہ وہ کس طرح ان چیزوں کو وہ ایگزیکیوٹ کر رہے ہیں. یہ بی جے پی جو ہے ایگزیکیوٹ کر رہی ہے, یہ پکی ریسسٹ آئیڈیالوجی کے جو لوگ ہیں ریسسٹ, ایگزیکٹلی جس طرح نازی پارٹی نے کیا اور اس کے بعد اب جوز جو ہے فلسطینین کے ساتھ کر رہی ہے, وہی خمیرہ, وہی گندا مادہ, وہی گندی فلسفی. اور مزے کی بات دیکھیں, یہ سارے کے سارے مسلم نہیں ہیں اور یہ باتیں مسلمان کے خلاف کرتے کہ مسلمان نے یہ کر دیا تو مسلمان نے وہ کرتے, اور یہ سارے ان میں سے کوئی بھی مسلمان نیشن نہیں تھی. ورلڈ وار ون اور ٹو کی بہت کازز جو تھیں اس میں اسلام کا کوئی لینا دینا نہیں تھا, صرف اسلام کی بیک بون خلافت توڑنی تھی, اور دوسری چیز ان کے اپنے مفاد تھے. سوویت وار یہ جو ہوئی تھی, سوری, اس سے پیچھے کمیونزم کے وقت کے اپنے مفاد تھے. ایک مفاد اس کا سوشلزم جو فریڈرک اینجلز اور کارل مارکس کی بک جو لکھی گئی تھی داس کپیٹال, کیپیٹلزم کے خلاف اور کیپیٹلزم سے دور, جو پھر ولادیمیر لینن کے ہاتھوں روس میں جو ہے نا جا کے پھر اس کا جو ہے کہنا ایکسپینشن ہوئی, اور اس کے اندر پھر بڑے بڑے فگرز ہیں, موسولینی جو تھا وہ بھی تھا, پھر جوزف سٹیلن تھے. یہ سارے جو بڑے بڑے آپ کے لیے پرسنالٹیز تھیں جن کے اندر آپ کے لیے نوٹوریس پرسنالٹیز تھیں, ہٹلر انکلوڈیڈ, جس نے کہا تھا کہ جرمنز کے اندر جو کیپیٹلزم ہے, یہ فرینکفرٹ میں جو روتشائلڈ فیملی کا سارا سلسلہ چلا ہے, ہمیں نہیں چاہیے یہ لوگ, ایتھنک کلنزنگ کرو ان کی. ایک کاز تھا, ایک سبب تھے اپنے پارلیمنٹ ہاؤس جلا کے اور کہا کہ جی یہ جوز نے کیا ہے, جوز کو مارو, اب نازی پارٹی ہے. اور انڈیا کا ہی وہ ہندوؤں کا, سوری, ہندوؤں کا وہ جو سائن ہوتا ہے نا ایسے کر کے, وہ پتہ نہیں کیا کہتے ہیں اس کو, وہ جو ایمبلم, ایمبلم جو تھا نا وہ یوز کرتا تھا ہندوؤں کا, پتہ نہیں کیوں کرتا تھا. یہ تو خیر آج کی جو حکومت ہے وہی بتائے گی, مودی بتائے گا کہ یہ بھائی کیوں کرتے ہیں اس طرح. اب وہی یوز ہٹلر نے کیا جو کہ تم لوگ کر رہے ہو اب. تو وہ ساری چیزیں آپ دیکھیں, اس کی کاز تھی ایتھنک کلنزی کی, کاز اس نے کیا, اس نے بھرپور انتقام لیا, اس نے کہا کہ ہمیں یہ ڈھونڈنی چاہیے, بات ختم ہو گئی. تو اصل میں پوائنٹ یہ ہے کہ اب اس بات کو سمجھیں غور سے کہ یہ اتنی چیزیں ایسی چیزیں نہیں کہ جو اگنوریبل ہیں, جو ہم کہتے ہیں کہ جی کوئی بات نہیں, یہ سب باتیں ہیں, یہ ہم لوگ جو اسپیکولیٹ کر رہے ہیں, اصل میں پڑھتے نہیں ہیں. وی اونلی اسٹڈی دا اسکولز, ان دا اسکولز, یونیورسٹیز, فار دی سیک آف ڈگریز, فار دی سیک آف سرٹیفکیٹس, بٹ وی نیور اسٹڈی فار اللہ اینڈ ہز رسول صلی اللہ علیہ وسلم. We must indulge ourselves into this system, the system of real education. What is real education? اقرأ باسم ربك الذي خلق, خلق الانسان من علق. Read in thy name of your Allah, your Rabb, not in thy name of any your personal means and gains and grains, but purely for Allah and His Rasul sallallahu alaihi wasallam. Then you will be able to understand what fast and loose has been played and has been playing against you. Otherwise, you will never be able to understand all these things. Millions, droves after droves, students are getting educated, graduations from universities, from schools, colleges. But can you sense in them that do they really understand the purpose of their births, the purpose of their living, why they have been born? No. Find the cause to live, and the live and the life should be beyond the second step. Not five primordial things you keep dying, you know, food, clothing, shelter, rest and sex, and whole your life just you die for to get these five things and that's it. This is all your, you know, the bubble of your life, your lifestyle. This is rubbish, like animals, introverts. So جب تک ہم لوگ اپنے اندر تعلیم بیونڈ آور اکیڈیمکس آف ایجوکیشن سے باہر نہیں نکلیں گے,
ये जो फोकल पॉइंट है, एपिसेंटर है, इससे बाहर नहीं निकलेंगे हम कभी कामयाब नहीं हो सकते, कभी भी नहीं, क्योंकि हम लोग अपने दीन को पीछे बैक बर्नर, हमने अपने दीन को बैक बर्नर पर रख दिया है, पीछे इंगल नुक, वी हैव पुट आवर रिलीजन ऑन द इंगल नुक, अस्तगफुरुल्लाह, हमने बस उसको रख दिया सर्दी सेकने के लिए, बस हम अपने हाथ उसकी तरफ आएंगे, जब कोई तकलीफ होगी हम भागे जाएंगे, लेकिन उसके आगे पीछे हमें कोई ज़रूरत नहीं अल्लाह रसूल की, वी आर यू नो सफिशेंट इनफ, वी आर सेल्फ एविडेंट, हम अपने मामला खुद कर सकते हैं, हम लोग खुद सेल्फ एक्चुअलाइज्ड हो चुके हैं, हमें किसी शय की ज़रूरत नहीं है। पढ़ें किताबें, एकेडमिक्स बुक पढ़ें, फिर आपको पता चलेगा, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि एकेडमिक्स बुक जो हैं, मैं कह रहा हूँ एकेडमिक्स नॉट एजुकेशनल ऑन द स्कूल ग्राउंड्स, एकेडमिक बुक्स लाइक द हिस्ट्रीज बुक्स बाय द रिटन बाय द ग्रेट एकेडमिक्स पीपल, नॉट लाइक जनरल यू नो नॉट नोन ऑथर्स, द ऑथर्स विच हैज अ गुड नेम एंड रेप्यूटेशन, क्योंकि हर किताब अच्छी नहीं होती। ये जो सेंग्स है ना कि रीडिंग विल लिटरली यू नो रिमूव्स योर इग्नोरेंस, ऐसी बात नहीं है, रीडिंग कभी कभार इग्नोरेंस की तरफ भी खींच लेती है, जिस तरह नबी अब्बास ने फरमाया था अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़ाउ, कि अल्लाह मुझे बचाओ उस इल्म से जिसका मुझे नफ़ा ना हो, तो ऐसे अलूम हैं जिनसे आपको नफ़ा नहीं होता बल्कि खसारा होता है। तो ये तारीख अगर आप पढ़ें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा, ज़्यादा भी पुरानी ना पढ़ें, सिर्फ 50-60 ईयर्स बैक जाएँ, आपको अंदाज़ा हो जाएगा ये तेल की धार, ये द करंट्स वेव्स, ये कहाँ को जा रहे हैं, ये लहरें किधर को जा रही हैं, कुछ आइडिया होगा। ये जो मुसीबत है ये अपने शेडोज को कास्ट कर रही है, ये शेडो जो है बिफोर कास्टिंग हो रही है, इसका अंदाज़ा करें कि शेडो किस तरफ जा रहा है, कौन से एंगल से शेडो आप पे पड़ रहा है, इसको तो देखें समझें, अपनी आंखें खोलें, दुनिया के रंगों रंगाओं से थोड़ा सा बाहर आ जाएं। ये सारी जो हमने मोनोपलाइज्ड अपनी ज़िंदगी बना दी है, सेल्फ सेंटर्ड ज़िंदगी बना दी है, सेल्फिश ग्रीड मटीरियलिस्टिक एनिमल्स बन चुके हैं वे हैवान, इस हैवानियत से अपनी बाहर निकालें और अल्लाह का काम करें, दीन का काम करें, खिदमत दीन के करें, दीन पे अपना पैसा इन्वेस्ट करें जितना आप कर सकते हैं, अल्लाह ने आपको मौके दिया मौके दिए, अपनी जो सारी काविश है वो तो दीन के एतबार से इस्तेमाल करें। बहरहाल ये सबसे पहले अंदाज़ा ये जो लगा लें, ये जो हो रहा है ना इस टाइम कश्मीर में, ये ऐसे नहीं हो रहा, ट्राइलेटरल कमीशन ये सारा प्लान है, ये जो मोदी है, ये जो सारा ये जो तमाशबीन, ये जो तमाशा कर रहा है इंडिया के अंदर, ये अपने आप ये इनिशिएटिव नहीं ले सकता, इस इनिशिएटिव के पीछे पूरा प्लान है, और प्लान कौन करेगा, वही जूस खमीरा जूस ई बनूक ई फितरते चला के यहूद फ्रंक की रगे जा पंजाब यहूद में है, ये फ्रैंक्स हैं, ये जो फ्रैंक्स हैं और ये जो बनूक की बैंकिंग सिस्टम है, ये सारा कुछ जो है यहूदियों के जकड़े में, यहूदियों के पंजे में है, और फिर पूरी दुनिया को इन्होंने एक ही फलसफे पर डाल दिया, क्या करते हैं, गुलामों को गुलामी पे रजामंद और तावीले मसाइल को बनाते हैं बहाना, इनका तो मसलक ही यही है कि नाकिस है किताब कि सिखाती नहीं मोमिन को गुलामी के तारीख, खुद को नहीं बदलते लेकिन कुरान को बदल देते हैं, अपनी कॉन्स्टिट्यूशन को बदल देते हैं, अपने कुरान की कॉन्स्टिट्यूशन को बदल देते हैं लेकिन दुनिया की कॉन्स्टिट्यूशन को रखेंगे, खुद बदलते नहीं कुरान को बदल देते हैं और तावीले मसाइल को बनाते हैं बहाना, बेहतर है कि शेर को सिखा दे रमे आहू कि बाकी ना रहे शेर की शेरी का फसाना, ये शेरों को सिखा दो रमे आहू बस गुलाम बनाओ, हर चीज़ की तावील करेंगे कि इसकी कॉज इसकी ये थी, ये डोमिनो इफेक्ट था, मुसलमान को जुल्म हो रहा है कोई बात ही चुप रहो, इस्लाम जो है वो तो अमन का दर्स देगा, इस्लाम तो अमन के लिए आया था, ये सारे जो सहाबा जमीन गजवाएं करते रहे ये सारी ये क्या है, ये जो इससे कहानियां हैं ये तो सारी ऐसे बातें हैं, ये असल में नहीं, बात वही है तावील मसाइल को बनाते हैं बहाना, क्यों, क्योंकि ये शेर है आज है वो रमे आहू, ये हिरन की चाल पे चलता है, असल में ये सारी बात है, हम अपने आप को धोखा देते हैं, हम चीट करते हैं, इसको कहते हैं हिपोक्रेसी ऑफ इंटेलेक्चुअलिज्म, हम इंटेलेक्चुअल हिपोक्रेसी करते हैं, हम लोगों के अंदर दो किस्म के निफाक आ चुके हुए हैं, एक है अमली निफाक, सॉरी एक किस्म का निफाक आ गया, एक जो मुनाफ़िकत है वो तो अल्लाह जानता है, एक निफाक तो हमारे पे बज़ाहरी है, वो क्या, हम लोग देखते हैं और कुछ नहीं करते, नॉर्मल हाइपर नॉर्मलाइजेशन, अमल कुछ सुनते कुछ कहते कुछ दिल में कुछ अमल कुछ,
جھوٹ بولتے ہیں, برائی کو نہیں روکتے, منافقت کرتے ہیں, بہانے بناتے ہیں. ایک منافقت ہے جو اللہ ہی جانتا ہے, منہ میں کلمہ ہے, اندر وہ یہودی ہے یا اندر وہ کافر ہے, یہ اللہ ہی جانتا ہے. تو یہ ساری جو ہے نا, یہ بات اب میں آپ کو تھوڑا سا سمجھا دیتا ہوں کہ دیکھیں یہ جو آج پلان ہے نا بی جے پی کا, یہ خالصاً ایتھنک کلنزنگ, یہ خالصاً ریسزم. انہوں نے اپنے وہاں کے جو دالت ہندوز لوور کاسٹ ہے نا, ان کو بھی نہیں چھوڑنا. وہاں صرف رہے گا براہمن, جو ہر چیز پہ جو ہے نا رہے گا, براہمن کا راج چلے گا. اور وہ گندی رسومات, گھٹیا بت بنا بنا کے انہوں نے پوجا کرنے ہیں. آنایت آلائے تناسر کی پوجا کرنی ہے, پرائیویٹ پارٹس کی پوجا کرنی ہے, آرگنس کی پوجا کرنی ہے. اور ان لوگوں نے کیا کرنا, ابھی میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا, ایک بھگوان رکھے ہوئے آٹھ, تو پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ, ابھی مجھے بھی یوٹیوب پہ جو کمنٹس ہیں بڑی بڑی بکواس کرتے ہیں لوگ آ کے, اس کا جواب دو نا کہ بھگوان آٹھ رکھے ہوئے ہیں اور اس بھگوانوں کو رکھ کے ایک ڈاکٹر ہے وہ ان سب کو چیک کر رہا ہے. استغفر اللہ, تمہاری تہذیب کیا ہو چکا ہوا ہے, تم لوگوں کے عقل ذہنوں کو خود بنایا ہوا پتلا ہے. اور پھر کہتے ہو بیمار ہو گیا, اور ڈاکٹر وہ سٹیٹسکوپ, کیا کہتے ہیں اس کو, وہ جو سٹیٹسکوپ ہوتی ہے اس سے وہ چیک کر رہا ہے ان کے ہارٹس, ان کے ہارٹس چیک کر رہا ہے, ہارٹس پتہ نہیں کون. اور پھر کہتے ہیں کہ یہ بیمار ہے, اس کو یہ دوائی دو, اس کو دوائی دو. اسے دوائیاں رکھی ہوئی ہیں, میڈیسنز رکھی ہوئی ہیں فار بھگوان, فار دی اسٹیچوز, آئیڈلز. استغفر اللہ, یہ پروڈکٹس پروڈیوس کرو گے تم, پاکستان کو آنکھیں دکھاتے ہو. ہم نے رسول عربی دیکھے, ہم مانتے ہیں یہ امت حامل قرآن نہیں ہے, وہی سرمایہ داری بندہ مومن کا دین. ہم جانتے ہیں کہ امت حامل قرآن نہیں ہے اس ٹائم, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہے اگر کوئی خطر مجھ کو تو اس امت سے ہے, کیونکہ اس کی خاکستر میں اب تک شرار آرزو خال خالص قوم میں اب تک نظر آتے ہیں. وہ کرتے ہیں جو اشک زہر گاہی سے ظالم وضو, اپنے آنسوں سے تہجد میں وضو کرتے ہیں. یہ وہی قوم ہے, یہ ہو نہ جائے کہیں آشکارہ شرع پیغمبر الازہر, آئین پیغمبر سے سوبار الازہر. یہ بات مت یاد رکھیے, قوم سو رہی ہے, یہ انگارہ جو بجھا ہوا ہے خیے, لیکن یہ انگارہ سوری دھیما ہے, بجھا ہوا نہیں ہے. تو یہ بات آپ اپنے ذہن میں رکھیے گا, یہ مت بوجھے گا یہ اسلام آج سو رہا ہے, مسلمان سو رہے ہیں. یہ ان حرکتوں سے آپ کا نقصان انڈیا میں ہوگا, وہاں 18 کروڑ سے زیادہ مسلمان, اگر وہ جاگ گیا تو تم ہندوؤں کو اس ٹائم پتہ چلے گا تم لوگ کی دھوتیاں جو ہے نا وہ بھی تم لوگوں نے نہیں پکڑنی, اور آدھے تو تمہارے سارے جو ہیں وہ تو میسکولیٹ بن چکے ہیں. آج کل کے تمہاری ینگسٹر وہ کوئی لڑکیوں کا ریپ کر رہا ہے, کوئی بالی ووڈ کے جو خسروں کی طرح ناچتا ہے, بالی ووڈ کے آئٹم سانگ سے ساری سے رات بیٹھ کے تماشے دیکھتے ہیں, غلیظ گندے ریپ کرنے والے. ہائیسٹ اسٹیٹسٹکس آف ریپ تمہارا وومن کا انڈیا میں سب سے ہائیسٹ ہے, موسٹ انسیکیور پلیس فار وومن فوک از انڈیا. تم لوگ کے پاس کیا رہ گیا, تہذیب تمہاری تھی تھوڑی بہت ہی, وہ بھی ختم, اخلاقیات ختم, وہ بالی ووڈ کے چرخوں میں تمہارے ختم ہو چکے ہوئے. ہر چیز تمہاری دنیا جو ہے وہ بالی ووڈ ہے, اور دوسری تمہاری دنیا مراسیوں والی ہے. ہر تمہارا چھوٹا چھوٹا بچہ جو ہے وہ تمہارا جا کے ڈانس کرتا ہے. تم لوگ کی اپنی اخلاقیات مک گئی, ختم ہو گئی. شادیاں تم لوگوں کے اندر ہے کوئی نہیں, پری میریٹل تمہارے جو ہے سیکشوئل ریلیشن شپ اسٹارٹ ہو گئے ہیں, میریٹل سیکشوئل ریلیشن شپ اسٹارٹ ہو گئے ہیں, ایڈلٹری, فورنیکیشن, بے حیائی, ایون کے زبانوں کے اندر جو تمہاری شرافت, شرم, عفت وہ بھی ختم ہو گئی ہوئی ہے. آپ کبھی ان کے لائیو ٹیلی ویژن لڑکیوں کو, عام یونیورسٹی لڑکیوں سے آپ فحاش اور گندی سیکشوئل باتیں کرتے ہیں اور وہ آگے سے پراؤڈ ہو کے بتاتی ہیں, ہاں جی ہم تو یوں کرتے ہیں, ہم تو ایسے اپنی جو ہے نا فلانی چیز کو فلفل کرتے ہیں, اپنی لبیڈو کو ایسے فلفل کرتے ہیں, بے شرم, بے غیرت, ایک نمبر کے. اور یہ قوم جو ہے اب ہمیں آنکھیں دکھائے گی, یہ قوم ہمیں تہذیب سکھائے گی. جاؤ جا کے کبھی دیکھو اپنے آئینے میں, اپنے آپ کو دیکھو, تمہاری تہذیب اپنے خنجر سے آپ ہی خودکشی کرے گی. شاخ نازک پہ جو آشیانہ بنے گا ناپائیدار ہوگا. تم اپنے آپ کو دیکھو, تم کہاں جا رہے ہو. سی ویئر یور کورس از گوئنگ, وٹ از یور کورس, ویئر از یور شپ امبارکنگ. سی یو ہیو اے شپ اینڈ اے سیٹینک سیلر ہو از ٹیکنگ یو on those old shores, and inshallah you will be drowned into the depth of the ocean. جیسے پچھلی سویلائزیشنز ہوئی, اللہ قرآن میں فرماتے ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرمائے, جو ظالم شخص اپنی سرکشی میں قرآن کو رد کر دے گا, قرآن سے بے ادبی کرے گا, ظالم رولر, اللہ اس کو نصف و نابود کر دیں گے. اور یہ ہوگا, از اے میٹر آف ٹائم. اب یہ اللہ مہلت دیتے ہیں, ہر شخص کو مہلت دیتے ہیں, جو ظلم کرو گے تمہارے اوپر آئے گا. اب جب ایک قوم کی آئیڈیالوجی پیور ریسسٹ ہے کہ ہم تم سے بہتر, آنا خیر من ہوں, جو شیطان نے کہا تھا میں اس سے بہتر ہوں, تو اس قوم نے آپ کو کیا دینا ہے. تم دالت تو گئے, تمہاری مائنورٹی آف کرسچنز بھی گئے انڈیا کے اندر, اب مسلمانوں پہ تھا, لیکن مسلمانوں کو تم نہ کمزور مت سمجھنا. بس یہ تمہیں وارن کر رہا ہوں
کرشن کے اندر وہ پن ہے, وہ محبت دنیا کے محبت کرتا ہے. کفار جو ہیں یہ دنیا سے محبت کرتے ہیں, مسلمان نہیں. تو مسلمانوں کے ایمان کی کمی ہے, نہیں تو تم لوگ کی جرت, تمہارے وہ مودی کی جرت, یہ سارے جو گائے کا پیشاب پینے والے ان کی جرت, یہ دھوتی پہن کے سلیوٹ کرنے والے ان کی جرت, یہ گائے کا گوبر لگانے والے ان کی جرت. جاؤ جا کے نیوزی لینڈ میں دیکھو تم جو گائے ہیں, جب ان کو اللہ کی جو مخلوق, یاد رکھیے گا اللہ نے ایک نیچرلزم بنایا. قرآن میں اللہ فرماتے شیطان کہتا تھا میں ان کی نیچر الٹی کر دوں گا, میں ان کی نیچر, آج ٹرانسیکشولز آپریشن ہو رہے ہیں, کوئی ٹرانسویسٹائٹس بنا ہوا ہے, کوئی ٹرانسیکشول بنا ہوا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے تو کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی جو ٹوم بوائے بنا ہوا ہے, کوئی سسی بنا ہوا ہے, یہ ساری باتیں جو ہے یہ شیطان نے کہا تھا میں ان کو نین نیچرل. ابھی میں نیوز پڑھا تھا جی, اب ایک لڑکی کتے سے شادی کرنا چاہتی ہے تو اس کے لیے وہ لیگل قانون پاس کر دیا ہے, اب جانوروں سے شادیاں ہوں گی. چار بیوی ایک اور مسلمان لے کر آتا ہے اس پہ ہنستا ہے, انڈیا کو ڈیورس کی پڑی ہوئی ہے, تین ڈیورسز جو ہیں وہ جو ایک نشست میں کیا ہوگا, او بھائی اپنے اپنے مسئلے دیکھو, اپنی عورتوں کے مسئلے دیکھو, ان کے ریپ ہو رہے ہیں, ان کے تمہارے پاس کیا سلیوشن ہے, تمہارا منہ ہی نہیں ہے مسلمانوں کی سوشل پولیٹک, تمہارا تو یہ حال ہے کہ تم قریب بھی اسلام کے نہ آ سکو. اسلام کا جو کانسٹیٹیوشن ہے, اسلامی قرآن کا جو کانسٹیٹیوشن ہے, وہ تمہیں کیا پتا, تمہیں تو اس کی سرسراہٹ کا بھی نہیں پتا, تم چلے ہو بات کرنے طلاق کے مسئلے پہ. اور وہ طارق فتح جیسا جو کہتے ہیں نا, میں کچھ کہنا چاہتا ہوں, ڈم ایس, جو ایڈیٹ ڈونکی, جو وہاں کا انڈیا کا ایک سب سے, جو انڈیا کا بیسیکلی ایک پاکستانی جو ٹریٹر ہے وہاں کا ڈونکی, وہ جو ڈونکی جو ہے وہاں جا کے بھونکتا ہے کتے کی طرح, شریعت میرے مطابق, طارق فتح کے مطابق, میرے مطابق فتوے, اور تو کبھی تو نے نماز پڑھی نہیں, تجھے کچھ پتہ ہی نہیں اسلام کے بارے میں, بس ایک چیپ شہرت, گھٹیا کہتے ہیں لفاظی, اور لوگوں پہ ہنستے رہنا, اور میں جی بہت انٹیلیجنٹ ہوں, میں ہسٹری بھی جانتا ہوں. پوچھتا لوگوں سے تم نے کتنی کتابیں پڑھی ہیں, آ مجھ سے پوچھ کون سی کتاب پڑھی, انشاءاللہ ہم تجھے جواب دیں گے. میں اسٹینڈنگ چیلنج دیتا ہوں وہ ارنب گوسوامی کو, کہ وہ جو کتے کی طرح بھونکتا ہے نا وہاں بیٹھ کے اپنے ریپبلک ٹی وی پہ, تو مجھے بلا اپنے پینل پہ, تو اپنی آواز اٹھا, جتنا تنہیں بھونکنا بھونک, اپنی میٹیکولس انگلش میں بھونک, تو انشاءاللہ دیکھیے تجھے اس دن میں تیسا کرتا کیا ہوں. جس بلا مجھے اور ٹاپک رکھ ہندوازم, اور ٹاپک رکھ جے انٹالرنٹ انڈیا یا ٹالرنٹ انڈیا, کوئی بھی ٹاپک لے اور اپنا ٹویٹ بنا, اپنا ہیش ٹیگ بنا, اور انشاءاللہ مجھے بلا, دیکھتے ہیں پھر انشاءاللہ what will happen on that day. The same sledgehammer will be given to you, the same sledgehammer I gave to Sam Shamoon long years ago, is this Trinity ABN set, and then another sledgehammer to many Christians who are rubbish cheap apologetics. I did all of them sledgehammers to them. Alhamdulillah, Islam jhukta nahi hai, sirf farak ye hota hai ki bande bande par hota hai. Main apni tareef nahi kar raha, Allah ne jo mujhe salahiyatein di alhamdulillah, آپ میری ہیلپ کریں. یہ کفار کیا ہے, علمی گراؤنڈ میں تو کچھ بھی نہیں ہے, اور انشاءاللہ ایک دن فزیکل گراؤنڈ میں بھی کچھ نہیں ہوں گے. یہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, مسلمان اتنا کمزور نہیں بنا ہوا کہ ہم لوگ جو ہیں ڈرے. مسلمان کو اللہ کے علاوہ سے کسی ڈرنا ہی شرک ہے, اللہ کے علاوہ کسی ڈرنا شرک ہے, اپنے باس امپلائر سے ڈرنا شرک ہے کہ میں کل کیا کھاؤں گا پرسوں کیا کھاؤں, یہ خیالات شرک ہیں. یاد رکھیے گا اپنے آپ کو اسٹرانگ کریں, موت تبھی آنی ہے جب آنی ہے, عزت تبھی جانی ہے جب جانی ہے, یا کوئی شخص ایک آگے پیچھے نہیں موت کو کر سکتا, موت آنی ہی آنی ہے. تو کتے کی موت مرنے سے بہتر ہے کہ کوئی اللہ کا کام کر کے مرو, دین کا کچھ کر کے مرو, تبھی بینیفٹ ہے نا. کون رہے گا مجھے پتا ہے, بادشاہ سے بادشاہ چلے گئے, کون رہا دنیا میں, کوئی نہیں رہا. بات سے بات نکلتی ہے تو مجھے ٹاپکس ادھر سے ادھر ہو جاتے ہیں. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو گریٹر انڈیا کا جو ان کا نقشہ ہے, ان کا میپ ہے, اس میں سن لے ہے کیا, کشمیر ہمارا ہے, پاکستان کا حصہ, انڈیا کا حصہ ہمارا ہے, پھر پاکستان کے اندر مزید بلکنائزیشن کرنی ہے. بلکنائزیشن میں بلوچستان الگ کرو, پنجاب الگ کرو سکھوں کا. اب یہ ساری جو ساری ان کی حرکتیں ہیں, آپ ایک چیز نوٹ کریں, یہ اس لیے ہے کیونکہ وہ کہتے ہیں جی مہا بھارت بنانا ہے. تمہارا مہا بھارت تم لوگوں کے باپ کا تھا, اس جو کہتا ہے یہاں پہ ہزار سال سے پہلے فلسطین سے اسرائیلی رہتے تھے, یہ ہمارے باپ کا ہے تو ہمیں دے دو. اس سے تو پھر کوئی کسی کا کچھ نہیں ہے, سب حضرت آدم کی اولاد ہیں, میں بھی اپنے باپ کے باپ کے باپ کے نکال لے, تو ہو سکتا ہے میرا باپ کے باپ بھی جو ہے اشوکا کی ڈائنیسٹی سے ہو, لاؤ جی مجھے وہ لینڈ دے دو. بھائی سن لو, یہ جتنے ٹیریٹوریل سائیکوز ہیں نا, ان کو سمجھ لینی چاہیے کہ لینڈ دعا
دو بنیاد پہ ہی کیپچر ہوتا ہے, یا فورس بدتمیزی کرے مائٹ از رائٹ کرے, یا دوسرا جب سوشل جسٹس وہاں پہ نہ پرووائڈ ہو تو کوئی قوم آ کے آپ پہ اٹیک کرے بس. اور اکنامکس وہ سارے مفاد پھر اس کے پارٹ آف دا حصہ ہوتے ہیں, بوٹی ہو گئی, مال غنیمت ہو گئی, یہ پارٹ آف دا حصہ ہے. تو جس طرح تاریخ چلتی ہے, یہ نہیں کوئی کلیم کر سکتا کہ یہ میرا لینڈ ہے, یہ میرا لینڈ ہے. تم نے جب لاسٹ کیا تھا یہ لینڈ, یو آر ریسپانسبل دیٹ ٹائم. اب نہیں کہ آپ آ کے کلیم کرنا شروع کر دو, پھر ٹھیک ہے آپ کہو گے مائٹ از رائٹ ہے تو پھر آؤ جنگ کے لیے, ٹھیک ہے دیٹ از اے سولوشن. دین آپ مائٹ از رائٹ والا کام کرنا چاہتے تو ٹھیک ہے, یا پھر اسلام اتنا پاورفل ہوتا تو انڈیا کی طرف جائے اور سوشل جسٹس کرے. اور یاد رکھیو ہمارے پاس حدیث ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور یہ کہ متن میں رسول اللہ نے دو باتیں کہی ہیں, یہ گائے کے جو پیشاب پی کے جو اپنے آپ کو تازہ کرتے ہوئے ایک عورت میں دیکھ رہی تھی بھیجی پی کی, اتنی موٹی عورت اور ایسے ان پہ لانتے پڑی ہوتی ہیں اور آ کے وہ پیشاب پی کے کہہ رہی ہے, اور پھر ساتھ میں کھڑے ہو کے گائے کی دم کے اوپر ایسے سے ہاتھ پھیر کے کہتی ہے میرا بلڈ پریشر کم ہو رہا ہے. تو جاؤ یہ جا کے مجھے لے کر جاؤ ہسپتالوں میں اور دکھاؤ ڈاکٹروں کو. وہ مودی بیٹھا بول رہا تھا جینیٹکس کے بارے میں, کہتے یہ ہنومان کی جو گردن ہے یہ جو ہے اصل میں آپ خود دیکھ لیں, وہ کسی کی کاٹ کے ہاتھی کی سونڈ لگا دی, کسی کو کاٹ کے وہ جو ہے بندر کا سونڈ لگا دیا, گنیش کی, سوری ود رسپیکٹ, میں بید بھی نہیں کر رہا, یہ آپ بید بھی کرواتے ہیں. کرشن کہتے ہیں جی یہ دیکھو جی گستاخ عیسیٰ ہے, یہ گستاخ فلاں, بھائی تم گستاخی کرتے ہو, حضرت عیسیٰ کو نیل پہ چڑھا کے جی سٹرنگ پہنا کے منہ پہ تھوک کے ان کو نیزے مار کے, یہ گستاخی ہے. یہ گستاخی نہیں جو قرآن کہتا ہے وجیحاً فی الدنیا والآخرہ ومن المقربین ومن الصالحین. تو وہ بودی بیٹھا ہے اور سارے فلم سٹارز بیٹھے ہوئے ہیں, بڑے بڑے فلم سٹارز بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ ہنس رہے ہیں, ان کا منہ ایسے بےچارے کریں کیا, ہنسیں گے, ایسی فنی باتیں وہ کر رہا وہاں بیٹھ کے, ان پڑھ جاہل انسان وہاں بیٹھے کہتا ہے یہ جینیٹکس کی باتیں ہیں, یہ تو پہلے بھی ثابت ہو گئی. اب آپ دیکھیں گنیش تھے ان کی سونڈ تھی, تو کسی کی تو انسان تھا نا, اس کی کاٹ کے سونڈ ہاتھی کی اس پہ لگا دی, ہنومان کی بندر کی اس پہ لگا دی, فلانے کی اس پہ لگا دی, اور پھر ورکنگ فنکشن سٹارٹ ہو گئے. کہتے ہیں یہ جینیٹکس ہیں. دا موسٹ پریپوسٹرس دا پریپوزیشن از ریڈیلی بی انڈرسٹوڈ بائی دی موسٹ سپرسٹیشیس اینڈ کریڈولس پیپل. گو مین گو جسٹ ایکسپینڈیڈ بیونڈ یو نو اسٹاک سلینس, just exaggerate you can. So the most stupid and superstitious will believe to the most preposterous and ridiculous proposition. یاد رکھنا گھٹیا سے گھٹیا proposition آپ پیش کریں جو sick اور psycho اور nut case ہوگا وہ کہے گا ہاں ہاں بالکل جی ایسے ہی ہے ہم تو مانتے ہیں, بلی گزر گئی جی جی ہاں جی, کالی بلی گزر گئی ہم تو نہیں جاتے. The most preposterous the proposition is, میں نے کہا سب سے گھٹیا پروپوزیشن پیش کرو گے گھٹیا تر انسان ہے اس کو. یہاں سے آپ دیکھیں لیول آف مینٹیلٹی اس بندے کی, اور وہ دنیا کو دکھا رہا ہے کہ میں جی یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا, وہ کروں گا. تو ان کا آئیڈیولوجی سنبھل لیں. اگر یہ اس چیز پہ ڈومیننٹ ہو گئے, انہوں نے کشمیر پہ اٹیک کرنا ہے پاکستان والے, اور پاکستان کو بھی ڈسٹیبل کرنا ہے. بنگلہ دیش دیکھ لیا نا 1973 کے اندر, ویسٹ پاکستان اور ایسٹ پاکستان کیسے سپلٹ کیا, ایسٹ کو الگ کر دیا ویسٹ سے. یہ ساری پروپیگینڈا نہیں ہے, یہ کر رہے ہیں, یہ مائنڈ میپ بنایا ہوا ہے, یہ ایک ایجنڈا بنایا ہوا ہے, یہ ایجنسیز ہیں, یہ ایجنٹس ہیں بیٹھے ہوئے ہیں جو یہ ایسے ایسے کر کے مینیپولیشن کر رہے ہیں اور معاملات کو خراب کر رہے ہیں. تب یہاں سے دیکھیں یہ کر کے اس نے پورے یہاں پہ ایک ٹرموائل کریٹ کرنا ہے اور مہابھارت کی انسٹیگیشن کرنی ہے. کیوں؟ کیونکہ اسرائیل پیچھے ہے. ٹرائل ایٹر کمیشن اس نے کہہ دیا تھا بن گوریان نے ٹیلی گرام میں کہ قائد اعظم کو کہ بھائی ہمیں سپورٹ کرو اسرائیل کے اوپر, پلسٹ اسٹیٹ آف اسرائیل نے کہا نہیں میں نہیں کروں گا. تو بعد اس نے بندے نے اپنے ایک آرٹیکل میں لکھا کہ ہم انڈیا سے اس کو ہمیشہ کھوکھلا کر کے رکھیں گے, جس طرح آپ دیکھ لیں ہوا. یہ سارے جو میٹرز ہیں جو آپ نے دیکھا بنگلہ دیش کے معاملات میں ہوئے ہیں, یہ سارے میٹرز دیکھ لیں, اس کے پیچھے انڈیا کا بہت بڑا ہاتھ تھا, اس میں کوئی شک نہیں ہے, کوئی شک نہیں ہے کہ انہوں نے اس چیز کو حل الگ کروایا ہے. اور اب وہ پلان ہے پاکستان کو بلکنائز, بلخرے جو کہتے ہیں نا کہ بلکنائزیشن انسٹیڈ آف امیلگمیشن, وہ بلکنائز کر کے اس کے بخرے کر دیں گے, جس طرح یو ایس ایس آر ٹوٹ کے جو روس جو تھا ٹوٹ ٹوٹ کے آج جو چھوٹے چھوٹے بن گئے, کوئی بلوویا بن گیا, کوئی جو ہے چھوٹے چھوٹے جو آج دیکھ لیں آپ جورجیا کے اوپر سارے علاقے ٹوٹ گئے سارے, یہ اس لیے یہ سارا پلان تھا. تو
ये करने के बाद इन्होंने एथनिक क्लेंजिंग करनी है, और छोटों से लेकर अपनी जो एक सुप्रेमेसी और ब्राह्मणिज्म जो सिकनेस इन्होंने पास में की थी, जिसकी वजह से महमूद गजनवी के घोड़े आए, वो इस सिकनेस से दोबारा इंस्टीट करेंगे। लेकिन इस बार खत्म, जो सरकश हिंदू होगा, जो आरएसएस का रेसिस्ट जालिम होगा, जो बदबख्त किस्म के इनको है, जो जुल्म जालिमों की तरह मारते हैं, जरा रहम नहीं करते, लोगों की गर्दनें काटते हैं इंडिया में, और ये सब मोदी जानता है। और ये देख दिया आज बीजेपी के एक बंदा, इंटरव्यूअर था, वो ले रहा था इंटरव्यू इसका, उससे पूछा था कि आपके बंदे मारते हैं, वीडियोज मौजूद है, तो आगे कहता नहीं हमें क्या पता। झूठे जालिम और झूठे लोग हैं, क्योंकि इनका वही फलसफा है जो हिटलर ने किया, जो चाह रहा था कि इनको ऐसे ऐसे मारो, ये करे वो करे। देखे, कोई शख्स किसी इनोसेंट को नहीं मार सकता, इस्लाम जूश कॉन्सेप्ट के खिलाफ है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि इनोसेंट जूस को मारना शुरू कर दे, हराम है, कुफर है ये, किसी भी इनोसेंट बंदे को मारना। रसूलुल्लाह ने कहा जंग मिस्र उसको मारो जो तुम पे वॉर करे, वॉर करने आया, ये नहीं कि वहां बैठा उसको भी मार दिया, दरख्त नहीं काटने, औरत पे हाथ नहीं उठाना, छोटे बच्चों को नहीं मारना, कोई चीज डिस्ट्रॉय नहीं करनी, सिर्फ उस बूढ़ों को नहीं मारना, सुभान अल्लाह, लेकिन उसके ऊपर सिर्फ मारना जो तुम पे अटैक करने आया, ये नहीं कि वहां खड़ा था उसने वाइट झंडा ले लिया फिर भी तुमने उसको मार दिया। और प्रिजनर्स ऑफ वॉर्स, किसी के साथ कोई टॉर्चर सलूक नहीं होगा, किसी के मुंह पर थप्पड़ नहीं मारा जाएगा। तुम तो क्या बात करते हो दीन हमारे, हमारे दीन के बारे में, और हमें सिखाओगे कि हमारे रसूलुल्लाह ने क्या मोरालिटीज या क्या पैरामीटर्स दिए थे वॉर्स के अंदर, प्रोटोकॉल्स जो दिए थे उन्होंने, तुम क्या हमें बताओगे। तुम लोग की तरह थोड़ी इसको, छोटे बच्चे को, ढाई साल के छोटे बच्चे को, मैं तो वीडियो देख नहीं सका, मैं तो होल पड़ गए तस्वीर, ढाई साल के बच्चे के हाथ बांध के एक हिंदू गाय का पिशाब पीने वाला उसको बोलता जय श्री राम इन्वर्टेड कॉमास बोल, जय श्री राम इन्वर्टेड कॉमास बोल, इन्वर्टेड कॉमास मैं कह रहा हूं वो कहता है बोल बोल बोल, और मार रहा उस बच्चे को ढाई साल, लोगों को पकड़ पकड़ कहते जय श्री राम बोलो, फलाना बोलो जब अल्लाह अकबर बोलते तब तो बड़ी तकलीफ होती है। तो ये चीजें जो है ना, ये है रेसिस्ट टेररिज्म आइडियोलॉजी, रेशियल आइडियोलॉजी है, और नहायत खतरनाक है, क्योंकि इनका सलूशन कोई नहीं है, या ये अपनी बात से फिरे या फिर ये मैदान में और मारे जाएं, यही होगा, क्योंकि ये फलसफा बड़ा गंदा है। और 100 साल है, ये गांधी को भी मारा इसी फलसफे ने, क्योंकि उसने पाकिस्तान इनकी गाँव माता के टुकड़े करवाए हिंदुस्तान के, न्यूजीलैंड, हाँ मैं बता रहा था कि न्यूजीलैंड के अंदर जब, हाँ नेचुरल चीज़, सॉरी जो बता रहा था कि अननेचुरल चीज़ का क्या नुकसान होता है, आप न्यूजीलैंड में देखें जो जितनी भी गाय हैं वो जब दूध देती है उनकी इज्जत देखे हैं, उनका किस तरह वो फॉर्म में इनको साफ रखा जाता है, क्योंकि उनको अल्लाह ने इस मकसद के लिए बनाया है। और इंडिया की गाय देखे जिनका पेशाब पिया जाता है, गंदी गंद खा रही है, इधर उधर जा रही है, उनको क्योंकि उनको आपने उनकी नेचुरल चीज से हटा दिया। मैकडोनल्ड्स के बर्गर बीफ खाओ वो ठीक है, मुसलमान बीफ खाए वो गलत है, क्यों? तुम लोग के बाप का राज है, हमारा दीन है, हमें जो कहता है वही सेक्रीफाइस करेंगे, तुमने उसको रब बना लिया ये तुम्हारा मसला है, तुम कल को रब बना लो कि किसी और चीज को तुम्हारा मसला है। पत्थरों को, पत्थरों के ऊपर तो टॉयलेट्स बनते हैं, उन पत्थरों को टॉयलेट्स, उन्हीं पत्थरों से तुम लोग अपनी मूर्ति बना के उसको पेंट करते हो। जब मैं अमेरिका में था, मैं देसी स्टोर में जाता था, वहां पर छोटे छोटे भगवान रखे थे $10 $5। जब मैं अमेरिका में होता था वहां भी मैं देसी स्टोर पर गया, तो वहां पर छोटे छोटे जो है ना भगवान रखे, ये $5 ये $10 ये $25, ये गणेश की पिक्चर, एक किनारे की पिक्चर, एक कोने पे लगाने वाली पिक्चर, ये सारी चीजें वहां पे बनाते, तो वो किससे बनती है? पत्थरों से। तो वो पत्थर, जब वही पत्थर टॉयलेट में यूज होता है तब तुम्हें तकलीफ नहीं हुई। तो तुमने गाय अल्लाह की, जो जानवर अल्लाह ने आजाद पैदा की, तुमने उसको भगवान अपना रब बनाकर और मुसलमानों को इस बात पे काटते हो। तुम लोग के बाप का राज है, ये सारी मखलूकात अल्लाह ने बनाई है, कुरान में अल्लाह ने सर्व करने के लिए बनाई है, किसी का कोई हक नहीं कि मुझे आके बताया कि गधा हमारा रब है और आपके पास गधे के ऊपर सवार ना होना। Nobody will accept that, your proposition. Keep it in your country. दूसरों पे मुसल्लत मत करो। हमने कभी मुसल्लत नहीं किया हमारे मजहब की कोई बात तुम पर। तुम लोगों ने अल्लाह के वर्ष शिर्क किया, हमने कभी कुछ कहा? हमने तुम्हें आके मुसल्लत किया, खबरदार तुमने आज के बाद पत्थरों की पूजा की, या खबरदार तुमने आज के बाद खुदा को इस तरह पुकारा, हमारे पास भी हक है फिर बोलने का। इसलिए अपनी आइडियोलॉजी हम पे मुसल्लत मत करो। तो ये चीज ध्यान में रखना कि ये इन लोगों का जो फलसफा है, ये इन्होंने यही करना है आगे, अनलेस कि उसको स्टॉप ना किया जाए। और ये कश्मीर जो है, ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट है, और वो क्यों है ये मैं अब उस पर आता हूं। देखें, ये ग्रेटर कश्मीर का जो इंस्टिगेशन था, ये अमेरिका के अंदर आज से 30-40 साल पहले स्टार्ट हुआ, जियाउल हक के दौर में, जो उस वक्त जो था ना रफाइल के नाम से
جو کیا کہتے ہیں امبیسیڈر تھا امریکہ کا پاکستان میں, جو ادھر اس میں جہاز میں مارا گیا تھا, ضیاء الحق کے جو کریش ہوا تھا پلین, اس پلین کے اندر وہ مارا گیا تھا, اس کی بیوی جو تھی رابن رافائل, اب یہ رافائل ہے یا رافیل رافائل یا رافیل ہے, اللہ عالم کیا اس کا پروننسیشن ہے, یہ ہبرو ورڈ ہے, اس کا نام تھا رابن رافائل یا رافائل وغیرہ, ٹھیک ہے. یہ جو تھی یہ فارمر ڈپلومیٹ, یہ جو امریکن ڈپلومیٹ اور سی آئی اے کے جو معاملات تھے, انالسٹ تھی اس کے اندر, اور خاص طور پہ پاکستان کی جو پولیٹیکل ایشوز ہیں ان کے اوپر وہ ایکسپرٹ تھی اور ڈسکشن کرتی تھی. پتہ نہیں ہمارے ہاں یہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ سارے گورے کیوں ڈسکس کرتے ہیں ہمارے سارے جو ہے کنٹینمنٹ کے مسائل, ہمارے ٹیریٹوریل ایشوز کے مسائل, ہمارے جو اکنامیکل بینیفٹس ہیں نئی بینیفٹس اس کے مسائل, پتہ نہیں یہ کیوں آ کے ڈسکس کرتے ہیں ہمیں, تو بھائی مجھے تو آج تک یہ بات ہی نہیں سمجھ آئی. بارہ رابن رافائل جو تھی اس نے یہ بات کہی تھی بہت پہلے, اس نے کہا تھا کہ ہمارا جو ویژن ہے جس کی وجہ سے انڈیا کے اندر پھر وہ اس کا بیک ہو گیا, بیک لیش ہو گیا, انہوں نے کہا کہ نہیں جی ہم نہیں ایکسیپٹ کرتے, کیونکہ انڈیا کے جو اس وقت فارن منسٹر تھے کون تھے, انہوں نے کہا تھا کہ یہ امریکہ جو ہے نا اپنا اب اپنی لالچ اور ذاتیات پر آ گیا, اس لیے ہم یہ مانیں گے نہیں, ایکسیپٹ نہیں کریں گے. کیا اس نے دیکھا تھا کہ اس نے یہ پلان بنایا, اس نے کہا کہ ہم انڈیا کا کشمیر لے کے, پاکستان کا کشمیر لے کے, اور جو اوپر ناردرن ایریا جو ہے گلگت وہ بھی شمار کر کے, کیونکہ وہ بھی پارٹ کہتے ہیں جس کشمیر کا ہے پرانا, سکھوں کا تھا کیا تھا اللہ علم تاریخ ہے, وہ بھی ان کا جاتا ہے, اور جو رائٹ سائڈ پہ ایک ایریا ہے جو چائنا کے ساتھ مسئلہ چل رہا ہے اس کو ملا کے, اور یہ سارا ملا کے ہم ایک کشمیر بنائیں گے, سینٹرل پاور آف جوز ان دا مڈ ان دا ہارٹ آف دا ایشیا, اور پھر اس کے بعد ہم کیا کریں گے, کشمیری کتنے ہوں گے, ایک کو بھی تول کے سونے کے ساتھ ہم ان کو مینیپولیٹ کر سکتے ہیں, لیکن اس کا ہمیں فائدہ کیا ہوگا, چائناز کنٹینمنٹ, چائنا ہمارے گرفت میں آ جائے گا, اکنامیکل ڈسٹرکشن کریں گے, اور یہ تو آپ کو پتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے منہ سے 10 دفعہ نکل گیا, ہواوے کے سیٹ جو بند کر دیے, وہ تو چاہتے ہیں چائنا کنٹینمنٹ ہو, ٹیرفس اینڈ کوٹاز لگا دیے ہوئے ان کے اوپر, بزنس کے اوپر, بزنسز پہ ان پہ, تو یہ ساری جو معاملات وہ کر رہے ہیں اس کے پیچھے بہت بڑا پلان ہے, اور ظاہر ہے جب امریکہ کی بات ہوتی ہے اکنامکس تو وہ جوش بینکرز کی بات ہوتی ہے, تو وہ کہتے ہیں وہاں سے پھر وہ لا کے ہڈی توڑیں گے ان کی, کس کی, پاکستان کی, یہ ایک پلان ہے. اور دوسرا پلان بھی بڑا عجیب و غریب سا ہے, وہ کیا ہے کہ وہاں پہ سنا ہے کہ اسماعیلی جو ہے آغا خانی وہاں پر اپنی حکومت بنانا چاہ رہے ہیں, بڑا پیسہ انویسٹ ہوا ہوا ہے ادھر, اور اسماعیلی جو ہیں ان کے ہاتھوں سارے معاملات چڑھ جائیں, تو یہ جو بات ہے نا یہ باتیں اتنی عام نہیں جتنی ہمیں لگ رہی ہیں, یہ پلان امریکہ پیش کر چکا ہے, اور ویسے بھی امریکہ کی عادت ہے کہ وہ چھوٹا سانڈ کی طرح جب بھی کوئی چیز کو اس ٹائم نہیں ملتی تو وہ ویٹ کرتا ہے فار دا رائٹ مومنٹ اور پھر وہ اس کو گریب کرتا ہے, تو اب انہوں نے دیکھا ہمارے یہاں پہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہیں اور ملٹیپل بینیفٹس ہیں, تو انہوں نے اس کو استعمال کرے مودی کو, نہیں تو مودی کبھی بھی یہ انیشیٹو لے ہی نہیں سکتا, اسے جا کے کشمیریوں کو پکڑ کے ایک دم سے بند کر دیا, کرفیو لگا دیا, اپنی اسٹینڈنگ آرمی کھڑی کر دی, اور اب دن رات جو ہے وہ کوئی نہ کوئی فالس پریٹیکسٹ اور فالس الارم کر کے فلیگ کر کے پاکستان کے خلاف کو مدعا ڈال کے پاکستان کو جو ہے پوری دنیا کے اندر ڈاؤن کرنے کے لیے وہ بھی پلان اور ایجنڈے پہ لگا ہوا ہے. کوئی بات نہیں, ان شاء اللہ وی آر ریڈی فار دیٹ, ہمیں تو پتہ کافر کی جو فطرت ہے وہ تو ہمیں آرے رسول نے ہمیں بتا دیا ہے, ساری ملت کفر کی ایک ہی ہوتی ہے, یہ سب ایک خمیرے کے بنے ہوئے ہیں, ان کی شکلیں فرق ہیں بس, ان کو اندر اندر سب کو مزہ آتا ہے اسلام اور توحید کے خلاف بولنا بھونکنا, ان کا ایم ہے, ان کا مقصد ہے, ان کا جو ہے نا ایجنڈا ہے, تو یہ بات ہمیں سمجھتے ہیں. تیسرا جو آپ کو پتہ ہی ہے وہ ہے گریٹر اسرائیل, ظاہر ہے کہ اسرائیل کا بینیفٹ یہ ہے کہ پاکستان جو ہے نیوکلیئر پاور ہے, صرف واحد اسلامک کنٹری ہے جو نیوکلیئر پاور ہے, نیوکلیئر آرمڈ ہے, اور اس کی بنیاد پر انہوں نے اس چیز کو ختم کرنے کی کوشش کرنی ہے کہ اس کو کسی کھوکھلا کیا جائے, اتنا کھوکھلا کر دو, کیونکہ ان کو پتا عربوں میں سکت ہے کوئی نہیں, وہ تو ختم ہے, ان کا تو معاملہ الگ ہے, وہ تو کسی کو ان کو کسی کی کوئی کچھ نہیں پڑی ہوئی. اب یہ پاکستان کے جو کلیرکس ہیں, ان کے جو علماء ہیں, ان کی جو آرمی ہے, یہ کیوں رسول عربی کا نام لیتی ہے, کیوں نہیں یہ ہمارے نام لیتی, کیوں نہیں یہ سیکولر بن رہے, کوئی تو بات ہضم نہیں ہوتی. ہمارے آج بھی آرمی کے اسپوکس مین جو ہیں وہ کھل کے بولتے ہیں کہ ناموس رسالت پہ ہماری جان حاضر ہے, ہم اس پہ کوئی نیگوشیٹ نہیں کریں گے. یہ ہے اصل میں کرکس آف دا میٹر پوڈیم, کہ انسان کو تکلیف کیا ہے وہ یہ ہے کہ یار ان کا جو خمیرہ ہے یہ کیوں نہیں بدل رہا, ہمارے ہاں بہت سے ڈرا بیکس ہیں, لیکن
سلام علماء ہند پر اور ان علماء پہ جو سلسلے سے ہمارے پاکستان میں پھر مائگریٹ ہو گئے، ان کے آج سلسلے چل رہے ہیں، کہ ان کی وجہ سے آج پاکستان بچا ہوا ہے، ان کی دعاؤں سے، ان کی رحمتوں سے آج پاکستان بچا ہے. اگر علماء اور کلیرکس ختم ہو جائے نا ہمارے ملک میں، میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ ملک ختم ہو جائے گا. آج بھی ہمارے ملک میں تھیوکریسی تو ڈیموتھیوکریسی کا کچھ ایلیمنٹ موجود ہے، جس کی وجہ سے جو ٹوٹل سیکولرسٹ آئے ہیں جو بھی پاسٹ میں، ان کو اس چیز کا خوف اور اندیشہ تھا کہ اگر ہم زیادہ حد سے بڑھیں گے تو آرڈیننس حدود جس طرح پاس ہوا، پھر اس کو اگر رد کریں گے تو پھر کچھ اور کریشن یا اور کوئی پرابلمس اور ایجیٹیشن کریٹ ہو سکتی ہے، اس چیز سے ان لوگوں کو ہمیشہ پیچھے رہے. ویسے بھی ایک کتاب ہے مساد میں، جو کتاب ہے، کیا نام ہے، ذہن سے نکل گیا، گیڈینز آئی تھنک سو، جیڈینز یا گیڈینز یا گیڈینز اسپائی کے نام سے ہے، موساد کے بارے میں، دی موساد، اس کے اندر ایک پورا ٹاپک ہے دا پاکستانز بلیک مارکیٹر نیوکلیئر. اس کے اوپر نے سارا بتایا کہ انہوں نے کیسے کیسے کیا کیا کوشش کی کہ یہاں سے پاکستان سے ختم کیا جائے. کتاب اویلیبل ہے، پڑھ سکتے ہیں. یہ کوئی میں کوئی یہاں سے کوئی سیکرٹ جو ہے نا سوسائٹی سے انفارمیشن لے کے آپ کو نہیں دے رہا، یہ کتاب موجود ہے جیڈینز اسپائیز کے نام سے، یا گائیڈینس کہتے ہیں اس کو، دی موساد اس کا نام ہے بک کا. میں نے خیال پچھلے کچھ لیکچر میں شو بھی کی تھی، آپ کو آرام سے مل جائے گی کسی بھی اچھے لائبریری بک اسٹور پہ، سوری بک اسٹور جو ہے وہاں سے آپ کو مل جائے گی خریدنے کے لیے. تو یہ تین گریٹر اسرائیل، تو یہ تینوں گریٹر جو ہیں اس کی کازز وہ یہی ہیں کہ ڈومیننس ہو جائے کفر کا، اور سیکنڈ چیز ہے پاکستان کو کھوکھلا کیا جائے، اور تیسری چیز ہے کہ آرمگیڈن کی طرف ساری دنیا کا رخ جائے. لیکن یاد رکھیے، ہمارے رسول نے فرمایا کہ جب اب غزوہ الہند ہوئی، اب کو جنگ ہند ہوئی، تو اس میں مسلمان جو ان کے بادشاہ ان کو جکڑا زنجیروں میں ڈال کے گھسیٹ کے لے کر آئیں گے. اور پھر اسی متن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب یہ ہوگا تو عیسیٰ ابن مریم آئیں گے اور ان کے ساتھ پھر ایک لشکر ہوگا، وہ جا کے آگے جنگ کرے گا. تو یاد رکھے کہ ہمارے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ اس پہ جنت حرام ہو جائے گی جو غزوہ ہند میں جا کے سپورٹ کرے گا. تو تم اس چیز کو ذہن میں رکھنا، اگر تم لوگوں نے یہ کام سٹارٹ کیا تو دین یو ول پے دا پرائز، بیکاز وی ہیو سم موٹیویشنل فورس بٹ یو ڈو ناٹ ہیو اینی تھنگ ایکسیپٹ یور بالی ووڈ، your bullshit songs, your dirty songs, your dirty ideologies, insecurity of women, then you have a poverty rate, then you have a this, you know, loud mouth shrook, these loutish people, your media anchor persons, you have nothing, whole melodrama, bogus piece of package you are providing from your India country now. اور یہ میں جو آپ کی یہاں کی جو ینگ جنریشن ہے انڈیاز، میں آپ لوگوں کو وارن کر رہا ہوں کہ یہ بی جی پی جو ہے نا، یہ جو بھی بلشیٹرز کر رہے ہیں، ان کے آپ ان کو سپورٹ مت کریں، آپ کی جو فیوچر ہے وہ خراب ہوگا اور آپ لوگ پرائسز کی پے کریں گے. کوئی ہالی ووڈ اس کو سپورٹ نہیں کرتا مودی کو، کوئی بڑا سے بڑا سٹار اس کو سپورٹ نہیں کرتا. ان کو پتہ اس کا لیول آف انٹلیکٹ کیا ہے، یہ ریسسٹ ہے اور یہ مائنورٹی کو پوری دبا کے اپنا ایک سوسائٹی قائم کریں گے جس پہ گائے کی پوجا کرو، وہ ایک گندی رسم و رواج، جو ہندوؤں کے وہ پوجا کرو، بابا سائیں بیٹھا اس کی پوجا کرو. یہ ساری چیزیں آج کا جو انٹلیکچوئل انڈین ہے، ہندو ہے، وہ نہیں ایکسیپٹ کرتا. لیکن وہ ڈرتے ہیں بیچارے، ان کی انڈسٹری کو خطرہ نہ ہو جائے، ہماری نارمل لائف سٹائل کو خطرہ نہ ہو جائے، لیکن اندر اندر وہ ان چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. اتنا انسان آج کا خود شراس ہو گیا ہے کہ وہ اتنا ایڈیٹ نہیں ہے کہ وہ کہے کہ جی یہ جینیٹکس کی وجہ سے اس کی سونڈ کاٹ کے اس پہ منہ پہ لگا کے اس کو جو گھنیش بنا دیا. استغفر اللہ، نعوذ باللہ، ثم نعوذ باللہ. پھر تم نے کہا یہ ہمارا رب ہے، یہ ہمارا آئیڈل ہے. بہرحال یہ تین سٹانسز تھے جو میں نے بتا دیے. پہلا جو میں نے آپ کو بتایا وہ کیا تھا، کہ جو ان کا جو انڈیا کا جو پلان ہے وہ یہی ہے، ویژن، کہ گریٹر مہا بھارت بنے اور اس کے اندر ہم ایتھنک کلنزنگ کر کے ان کو دبا کے رکھ دیں. دوسرا، گریٹر کشمیر بنے گا. یہ روبن رافائل نے بتایا کہ ہم لوگ یہ لے کے دونوں پارٹس لے کے، گلگت کا پارٹ بھی لے کے اوپر کا، اور رائٹ سائڈ بھی جو ہے جو کشمیر کا جو چائنا کو دے دیا تھا وہ بھی لے کے ہم وہاں پہ چائنا کنٹینمنٹ کر کے، اور وہاں پہ جو ہارٹ آف دا ایشیا کے اندر، سینٹرل ایشیا میں ہم اپنی پاور بنا کے وہیں پہ جوس اور وہ انفلوئنس کریٹ کریں بیچ میں سے، نہ اس کا انڈیا کا نہ تمہارا. یہ روبن رافائل نے ایک پروپوزیشن دیا تھا. پھر اسی کے ایڈینڈم میں میں نے کہا تھا آغا خان کا بھی پروپوزیشن ہے ان کا، کہ ہمارے وہاں آغا خانی کمیونٹی بن جائے، اور تھرڈ جو گریٹر اسرائیل بنے، اور یہ سارے انشاءاللہ گریو یارڈز بن کے رہ جائیں گے. کیونکہ رب ہمارے نے فرما دیا کیا، لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا. وَآخِرُ دَعْوَانَا عَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ.